ان 3 چیزوں کو ہمیشہ اپنی زندگی میں یاد رکھنا. یہ 3 چیزیں زندگی میں ایک ہی بار ملتی ہیں. والدین، وقت اور حسن. 3 چیزوں کو باقاعدگی سے پڑھا کرو. نماز، قرآن اور درود شریف. 3 چیزوں کو اپنے قابو میں رکھا کرو. زبان، نفس اور غصہ. 3 چیزیں ہمیشہ یاد رکھو. موت، احسان اور نصیحت. 3 چیزیں زندگی میں ذلیل کر دیتی ہیں. چوری، چگلی اور جھوٹ. 3 چیزیں کبھی زندگی میں چھوٹی مت سمجھنا. قرض، فرض اور مرض. 3 چیزیں حاصل کرو. علم، دعا اور یقین. 3 چیزیں ہمیشہ پاک رکھو. جسم، لباس اور خیال. 3 چیزیں ہمیشہ سنبھال کر رکھو. نماز میں دل، تنہائی میں سوچ اور راستے میں نگاہ. 3 چیزیں آپ کے رزق کو بڑھا دیتی ہیں. تہجد کی نماز، استغفار اور صدقہ. اس ویڈیو کو کم سے کم 5-6 لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں. اگر آپ کی وجہ سے کسی ایک نے بھی عمل کر لیا تو اس کا بھی ثواب آپ کو ملتا رہے گا. جزاک اللہ خیر.